بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورزائی جانے گے آج عالمی مارکیٹ انٹر بینک روپن مارکیٹ پاکستان میں اہم ترین ممالک کے تازہ ترین کرنسی ریٹس ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن ضرور پریس کر دیجیے گا روز بات کریں گے قطری ریال کی جس کی اوپن مارکیٹ پاکستان میں قیمت تخرید 76.39 روپے اور فروخت 77.09 روپے آج نیوزی لینڈ ڈالر 169.24 روپے اور فروخت 171.24 روپے کویتی دینار 908.25 روپے اور فروخت 917.75 روپے جاپانی ین قیمت تخرید 1.91 روپے اور اس کی نئی فروخت 1.99 روپے عمانی ریال 722.87 روپے اور فروخت 730.89 روپے آج ملائیشین رنگٹ کی قیمت تخرید 58.95 روپے اور قیمت فروخت 69.75 روپے انڈین روپی 3.33 روپے اور قیمت فروخت 3.43 روپے ہانگ کانگ ڈالر 35.70 روپے اور قیمت فروخت 36.05 روپے بحرین دینار قیمت تخرید 741 روپے اور قیمت فروخت 749 روپے چائنی یوان کی اوپن مارکیٹ میں قیمت تخرید 38.35 روپے اور 38.75 روپے یورو کی نئی قیمت تخرید 301.25 روپے اور قیمت فروخت 303.15 روپے روزاد کینیڈین ڈالر 205.75 روپے اور فروخت 207.75 روپے ڈینش کرون کی اوپن مارکیٹ میں قیمت تخریج 40.05 روپے اور قیمت فروخت 40.45 روپے سنگاپور ڈالر 202 روپے اور اس کی نئی فروخت 204 روپے آج آسٹریلین ڈالر کی قیمت تخریج 184.55 روپے اور 186.35 روپے برٹش پاؤنڈ 355.15 روپے اور فروخت 358.65 روپے یو اے درہم کی آج اوپن مارکیٹ پاکستان میں نئی قیمت تخرید 76.50 روپے اور فروخت 77.25 روپے یو ایس ڈالر انٹرنیشنل مارکیٹ میں آج کی اپ ڈیٹ قیمت تخرید 277.61 روپے انٹرنیشنل مارکیٹ کے بعد انٹر بینک پاکستان میں یو ایس ڈالر 278.50 روپے اور فروخت 279 روپے اوپن مارکیٹ پاکستان میں امریکی ڈالر کی قیمت تخرید 279 روپے اور قیمت فروخت 280.50 روپے سعودی ریال کی اوپن مارکیٹ پاکستان میں آج کی نئی قیمت تقریب 73.65 روپے اور قیمت فروخت 74.37 روپے